السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی کے ساتھ ایک اطلاع عوام الناس کو دی جا رہی ہے کہ الحمدللہ ای ایس آئی ہاسپٹل جو گلبرگہ کے اندر جو ہمارے جناب ملک ارجن کھرگے صاحب نے جو ہاسپٹل بنایا تھا اس کے اندر فری ہیلتھ چیک اپ رکھا گیا ایک مہینے کے لیے تمام لوگوں کے لیے, جس میں بڑی بڑے بڑے چیزیں ہیں جیسے کنسلٹنٹ جو ہے فزیشین ہے, سرجن ہے, ای این ٹی ہے, اسپیشلسٹ ہے, اسکنز کا ہے, اور آپریشن کے لیے جیسے آل ٹائپ آف سرجن اویلیبل ہیں. سرجری فری ہے ایک مہینے کے لیے, یہ مہینے کی 17 تاریخ سے آنے والی مہینے کی جنوری کی 18 تاریخ تک 17 تاریخ تک اس کو رکھا گیا ہے. میں تمام عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں یہ ہاسپٹل کو پہنچیں اور الحمدللہ جو فری سروس ہے, جو غریب حضرات ہیں جو پیسے نہیں دے سکتے ہیں وہاں جا کر جو ہے اپنا فری علاج کرائیں. یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ میں جو ہے جو بھی یہ ہیلتھ کیمپ رکھے ہیں میں ان کے لیے حق میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ لوگوں کو جو ہے جزائے خیر دے اور غریبوں کو جو ہے اس میں شفا یاب کرے. سروسز بول دیا نا شک اور کچھ بولوں گے. اب ہاں اس کے اندر خاص ایک اہم چیز یہ ہے کہ بلڈ یورین ٹیسٹ ہیں, ایکس ریز ہیں, ڈینٹل سرجری ہے, ہر چیز ہے اس کے اندر اویلیبل ہے. میں گن نہیں سکتا اتنی چیزیں ہیں. آپ تمام مرائض کے مرض کے لیے آپ جا سکتے ہیں.